السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتصير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والنية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. محترم حضرات، معزز سامعين، محترم خواتین، بہنوں اور بہنوں، ملی بھائیوں، تلاوت کی ہوئی سورت کا نام سورہ والطور ہے. یہ سورت مکی ہے، 49 آیتوں پر مشتمل ہے. اس میں دو رکوع ہیں. سورت کا نام پہلی آیت میں لفظ آیا ہے والطور، اسی سے ماخوذ ہے. طور ایک پہاڑ کا نام ہے، وادی سینا میں ایک پہاڑ ہے اس کا نام طور ہے. یہ حجم کے لحاظ سے بہت سے پہاڑوں سے چھوٹا ہے، لیکن عظمت کے لحاظ سے تمام پہاڑوں سے اونچا ہے. اس لیے کہ کوہ طور وہ پہاڑ ہے جس پر اللہ نے اپنی تجلی فرمایا اور جس وادی میں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے ہم کلام ہوئے، گفتگو فرمایا. جب حضرت موسیٰ نے بہت اصرار کیا کہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں تو اللہ نے یہ فرمایا کہ اگر مجھے دیکھنا ہی چاہتے ہو تو اس پہاڑ پر نگاہ ڈالو، اگر تم نے اس کو دیکھ لیا تو سمجھو تم نے مجھے دیکھ لیا. حضرت موسیٰ کا اصرار قرآن میں نقل کیا ہے، رب ارنی انظر الیک قال لن ترانی ولکن انظر الی الجبل فإن استقر فإن استقر، اگر تم نے اس پہاڑ پر تجلی کو دیکھ کر اپنی جگہ پر قائم رہے فسوف ترانی، تو تم نے سمجھو انقریب ہم کو دیکھ لیا یا دیکھ لوگے، والا تو ہر مومن سے. لیکن جیسے ہی تجلی اللہ نے کیا فرما تجلی رب الجبل جال ہو دکا اخر موسیٰ سیقا، پہاڑ جل گیا، حضرت موسیٰ بے ہوش ہو گئے. جو پہاڑ جل گیا تھا یہی پہاڑ تھا، اس کا نام طور ہے، اسی لیے اللہ نے قسم کھایا ہے اس کی عظمت کی وجہ سے. وہ طور قسم ہے طور کی، وہ کتاب مستور اور کتاب کی قسم ہے. کتاب سے مراد وہ کتاب ہے جو لوح محفوظ میں درج ہے، یا وہ کتاب ہے جس میں لوگوں کے اعمال نامے درج ہیں. جتنی آسمانی کتابیں ہیں وہ سب کی سبھی مراد ہو سکتی ہیں. تو کتاب مستور اس کی صفت ہے. مستور بنا ہے سطر سے، سین طوائر رے، اور سطر کے معنی لکھنے کے آتے ہیں. لکھی ہوئی کتاب کی قسم، جس کتاب میں اللہ نے تمام کائنات کی تقدیر کو لکھ دیا ہے، سب کی تقدیریں وہاں لکھی ہوئی ہیں جو اللہ کی عظمت اور اللہ کے علم محیط کی طرف اشارہ کرتی ہیں. اس کتاب کی قسم، فی رق منشور، رق ان کے معنی ہم اردو میں ورق کہتے ہیں، ورق پیج. تو اردو میں جو ورق ہے وہی عربی میں یہاں رق ہے، رق ان ورقوں میں. اور منشور نشر سے بنا ہے، پھیلا ہوا، کھلا ہوا، یعنی کشادہ ورق میں. منشور اردو میں استعمال ہوتا ہے، بہت سے لوگ بولتے ہیں فلاں پارٹی کے منشور میں لکھا ہوا تھا کہ ہم تمہارے ساتھ ایسا کریں گے. تو منشور کے معنی وہ کھلا اعلان جس کے نام میں لوگ غور طلب کرتے ہیں. تو منشور کے معنی نشر کیا ہوا، کھلا ہوا سب کے سامنے. یہاں رکھ کے منشور سے مراد کھلے ہوئے ورقوں میں، کشادہ ورقوں میں. والبیت المعمور، اور اس گھر کی قسم ہے جو معمور، البیت سے مراد گھر اور معمور سے مراد بھرا ہوا. معمور عین میم ر، عمر زندگی، عامر زندگی والا، معمار آباد کرنے والا. تو معمور کے معنی آتے ہیں مملوک، بھرا ہوا ایک گھر ہے جو فرشتوں سے بھرا ہوا رہتا ہے. خانہ کعبہ کے ٹھیک مہذات پر، ساتویں آسمان پر جو بیت اللہ فرشتوں کا ہے، اس کا نام بیت المعمور ہے. اس کے اطراف فرشتے طواف کرتے ہیں اور اس کے اندر روزانہ 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں، پھر قیامت کا دوبارہ ان کی باری نہیں آتی. وہ بیت المعمور ساتوں آسمان سے اوپر عرش پہ اللہ تعالیٰ نے اس گھر کی قسم کھایا. تو قسم ہے طور کی، اور قسم ہے لکھے ہوئے کتاب کی، کشادہ ورقوں میں، اور معمور گھر کی. وسقف المرفوع، سقف کے معنی چھت کے آتے ہیں، اور مرفوع رفع سے بنا ہے، مرفوع اس کا آبجیکٹ ہے، بلند کی ہوئی چھت، اسے مراد آسمان، اونچی چھت. اس اونچی چھت کو مرفوع چھت کہا، بلند چھت ہے، رفع عظم کہا، بلند کیا اللہ نے اس کی اٹھان کو، اور بغیر ستون کے بنایا. یہ قسم کھانے کی وجہ اس کی عظمت ظاہر کرنا ہے کہ اس کا خالق کتنا عظیم ہے. والبحر المسجور، اور سمندر کی قسم جو ابلتا ہوا. مسجور سجرن، بھڑکائے ہوئے دریا، جوش مارتے ہوئے دریا. یہ کون سا دریا ہے جوش مارتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے بہت سی جگہ قسم کھایا، لیکن سمندر کے ساتھ المسجور کی جو صفت لگائی ہے، ساتوں زمین سے نیچے جہنم ہے، اور وہ جہنم جب جوش مارے گی تو دریا جتنے دنیا میں ہیں سب اس کا حصہ بن جائیں گے اور کھولتے ہوئے ہوں گے. اس کو یہاں مراد دیا ہے والبحر المسجور، ابلتے ہوئے دریا کی قسم. ان تمام قسموں میں دو باتیں غور سے دیکھو، ایک تو اللہ کی قدرت اور اللہ کی عظمت. پہاڑ کا وجود اللہ کی قدرت ہے تاکہ زمین کب کپائے نہ، وہاں تجلی کا ظہور، یہ بھی اللہ کی قدرت ہے. لکھی ہوئی آسمانی کتابیں اللہ کی قدرت ہے. کشادہ ورقوں میں، یہ بھی اللہ کی عظمت ہے. اور بھرا ہوا آباد گھر جس کے اطراف فرشتے پھرتے ہیں، یہ اللہ کی عظمت و قدرت ہے. بلند چھت جس کو اللہ نے بنایا ہے اپنی کاریگری سے، یہ بھی اللہ کی عظمت ہے. دریا کو بڑھتے ہوئے جو گرم ہو جائیں گے، جن کے اندر شدت آ جائے گی، یہ بھی اللہ کی قدرت ہے. ان تمام چیزوں کو
قسمیں کھا کر بیان کرنے کے بعد جواب قسم آتا ہے ان عذاب ربک لواقع, بے شک آپ کے رب کا عذاب واقع ہونے والا ہے. واقع ہونے والا ہے مطلب پڑھنے والا ہے, اور ایسا پڑھنے والا ہے ما لہ من دافع, اس کو دفع کرنے والا کوئی نہیں. دافع کے معنی دفع کرنے والا, اس میں فاعل ہے رکنے والا. یا ایسا عذاب پڑھنے والا ہے کہ اس عذاب کو دفع کرنے والا ہٹانے والا اور کوئی نہیں. یہ وہ آیت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار نماز میں اس کو پڑھ رہے تھے, اس آیت پر ایک آہ بھری اور اس کے بعد بیمار پڑ گئے. تو 20 روز تک بیمار ہی رہے اور کسی کو خبر نہیں کہ بیماری کیا ہے. در حقیقت اللہ کا خوف اور اللہ کے عذاب کو جو انہوں نے محسوس کیا اس کی وجہ سے بیمار پڑ گئے. یہی آیت ہے. اور صحابی کہتے ہیں کہ میرے ایمان لانے کی وجہ یہی آیت بنی, میں حضور سے ملنے آیا تھا. اتفاق جب پہنچا خانہ کعبہ میں تو آپ یہ نماز بھی سورت پڑھ رہے تھے اور آپ کے باہر آواز جاری تھی اسی آیت پر. جب پہنچے تو میں وہاں پر حاضر ہوا اور فرمایا کہ میں نے اس آیت کو سن کر محسوس کیا کہ میرا جگر پھٹ جائے گا اور یہاں سے میں ہٹنے سے ہوگا. نتیجے میں فوراً اسلام قبول کر لیا. یہی آیت ہے. ان عذاب ربک لواقع ما لہ من دافع, یہ دو چیزیں یاد رکھنا. بے شک اللہ کا عذاب پڑھنے والا ہے, واقع ہو کے رہے گا. ما لہ من دافع, اسے دفع کرنے والا کوئی نہیں. یوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا, یوم جس دن تمور مارا یمور کے معنی آتے ہیں کب کمانا, کب کپانا. تمور السماء جس دن آسمان کب کپائے گا, مورا کب کپانا, یعنی آسمان لرزے گا, اتنا لرزے گا کپاہٹ کی وجہ سے کہ اس کے اندر کا استحکام ختم ہوتا نظر آئے گا. آسمان کے لرزنے کا مطلب یہ ہے کہ آسمان سے متعلق جتنی چیزیں ہیں سب غیر مستحکم ہو جائیں گی. اس کے کشش میں, اس کے مدار میں آنے والے سورج چاند ستارے سیارے سب کا ایسا ہوگا. وہ تسیر الجبال, اور چلیں گے پہاڑ, چلیں گے پھریں گے پہاڑ. سارا سیرو سیر کرتے ہیں تفریح کرنے کو, تسیر الجبال پہاڑ چلیں گے سیرن سیر کرتے ہوئے, یعنی اللہ تعالیٰ پہاڑوں کو ان کی جگہ سے اٹھا کر روئی کے گالوں کے طرح ایسا کر دیں گے کہ اڑتے نظر آئیں گے. اشارہ یہ ہے کہ اتنی مضبوط چٹان جس سے زمین کی کپتبی رکی ہوئی ہے, جس کو زمین میں میخ ٹھوک دیا اللہ نے تاکہ زمین پانی پر ہلنے نہ پائے, ایسے مضبوط پہاڑ روئی کے گالوں کے طرح اڑتے پھرتے نظر آئیں. تو آسمان کا کپائے گا, پہاڑ چلیں گے. اب دنیا میں کس کو استحکام ہوگا؟ اوپر سے آپ دیکھتے ہوئے کہ ان تمام چیزوں سے اللہ کی عظمت کا اظہار ہوتا ہے, اس لیے اللہ کا حکم توڑنے سے بچنا چاہیے, اللہ کا حکم پورا کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. وہ تسیر الجبال سیرا, اور پہاڑ چلیں گے چل کر پھرتے نظر آئیں گے. فوائل, تو ہلاکت ہے, خرابی ہے. یومئذ, اس دن, للمکذبین, جھٹلانے والوں کے لیے. جتنے جھٹلانے والے ہیں ان کے لیے خرابی ہوتی ہے. کیا جھٹلاتے ہیں؟ اللہ کا وجود, اللہ کی صفات, اللہ کی کتاب, اللہ کے رسول, اللہ کے فرشتے, اللہ کی جنت, اللہ کی جہنم. ان میں سے کسی چیز کا انکار کرنا جھٹلانے کے برابر. ایسوں کا انجام اس دن بہت برا ہے. فوائل یومئذ للمکذبین الذین هم فی خوض یلعبون, یہ آگے صفت. ایک ہی جملے میں ان تمام کی صفت کا احاطہ کیا تھی. وہ لوگ جھٹلانے والے کون ہیں؟ ہم فی خوض, جو باتیں بناتے ہیں. خوض کے معنی آتے ہیں لمبی لمبی گپیں مارنا اسلام کے خلاف. اردو میں جملہ استعمال ہوتا ہے غور و خوض کرنا. غور و خوض کا مطلب کیا ہے؟ خوب سوچنا, اسلام کے خلاف فکریں کرنا, اس کو غور و خوض کہا. تو یہاں خوض وہی لفظ ہے جو اردو میں استعمال ہے. اللہ دینا ہوں فی خوض, جو لوگ کہ وہ ہیں غور و خوض میں, یعنی اسلام کے خلاف باتیں بنانے میں. اور یلعبون, کھیلتے ہوئے, یعنی اسلام کے اصولوں سے کھیلتے ہیں, اسلام کے احکامات سے کھیلتے ہیں, ان آیتوں کا مذاق اڑاتے ہیں. یہ ہے اصل وہ جھٹلانے والے, ان کی خرابی اتنی ہوئی. خرابی کا نقطۂ آغاز کہاں سے ہوگا؟ یوما یدعون الی نار جہنم دعا. دعا یدعو کے معنی دھکا دینا, کچھ کرنا. یوما, جس دن, یدعون, دھکے دیے جائیں گے, الی نار جہنم دعا, جہنم کی آگ کی طرف دھکا دیا جانا. ہذہ النار التی کنتم بها تکذبون, یہی تو آگ ہے جس کا تم انکار کیا کرتے تھے, تم تکذیب کیا کرتے تھے, جھٹلا کرتے تھے. جس آگ کو نہیں مانتے تھے اس آگ میں دھکا دے کر پہنچایا جائے گا اور کہا جائے گا اب کرو انکار. اب انکار کرو تو معلوم ہوگا کہ تم کس سمجھ کا انکار کر رہے ہو. قرآن کو اور جن آیتوں میں جہنم کا ذکر ہے ان آیتوں کو اور پیش کرنے والے کو لوگ جادو کرتے تھے. جادو ان سے اس دن کہا جائے گا افسحر ہذا, کیا بتاؤ یہ جادو ہے؟ اب آگ میں دھکیلنے کے بعد کہا جائے گا کہ جہنم ہے. ہاں, اگر جہنم نہیں ہے تو کسی جھٹلایا کرتے تھے تو بولو کیا ابھی جادو کراتا ہے؟ افسحر ہذا, سحر کے معنی جادو, ہذا مانے, اور آگ کے معنی کیا, اور فا کے معنی تو افسحر ہذا, کیا تو اب بتاؤ صحیح کہ یہ جادو ہے یا حقیقت میں آ گیا؟ افسحر ہذا ام انتم لا تبصرون, یا تم کو سوچتا نہیں ہے, تم کو نظر نہیں آتا, کیسے تم نے انکار کیا تھا اللہ کی تمام حقیقتوں کا, اب بتاؤ یہ جادو ہے یا تم کو سوچتا نہیں ہے؟ اس لوہا, اس میں چلے جاؤ, داخل ہو جاؤ اس کے اندر. اس لوہا, اس لوہا امر, چلے جاؤ, داخل ہو جاؤ اس کے اندر. اب تمہارے واسطے داخل ہونے کے بعد تم صبر کرو یا صبر نہ کرو, تم پر دونوں صورتیں برابر ہیں. اگر تم صبر کرتے ہو تب بھی جہنم میں رہو گے, اور صبر نہ کر کے بے صبری کرتے ہو تب بھی جہنم میں رہو گے, تمہارا یہی مطلب ہے. اس لوہا فاصبروا او لا تصبروا, صبر کرو یا صبر نہ کرو, تم صبر کرو یا صبر نہ کرو, سواء علیکم, تم پر برابر ہے. صبر کرنے سے بچ نہیں جاؤ گے, گھبراہٹ کا مظاہرہ کرنے سے نکل نہیں جاؤ گے, تم پر سب برابر ہے. فاصبروا او لا تصبروا, سواء علیکم. یہاں کسی کو شبہ ہو سکتا ہے اس قدر بےلوغی کے ساتھ جہنم میں ڈال دینا اور کہا دینا کہ صبر کرو یا صبر نہ کرو تم پر سب برابر ہے, یہ تو بڑا تحکمانہ بولے جائے, بڑا ظالمانہ انداز ہے. اس کا جواب دیا ہے انما تجزون ما کنتم تعملون, تمہیں بدلا دیا جا رہا ہے تمہارے اپنے عمل کا, تم نے جو کیا ہو کل کر رہے ہو. اس سے ظلم نہیں ہے, تمہاری ہمدردی نہیں ہے, تم کو ستایا نہیں گیا. انما, اس کے سوا اور کچھ نہیں, تجزون, تم بدلا دیے جا رہے ہو, بما کنتم تعملون, جو کچھ تم کیا کرتے تھے. تمہارے کرتوت کیسا ہے؟ تم نے اچھا کیا ہوتا تو اچھے سے ملتے تھے. چنانچہ جن لوگوں نے اچھا کیا ہے اب ان کا سب لوگ ان کو کتنا اچھے انعام ملیں گے. یہاں تک منکرین, مکذبین, جھٹلانے والوں کا انجام تھا. اب اس کے برخلاف جو لوگ دنیا میں صبر کرتے تھے اور دنیا میں حق کا اقرار کرتے تھے ان کا تذکرہ فرمایا ان المتقین فی جنات ونعیم فاکہین بما آتاہم ربہم ووقاہم ربہم عذاب الجحیم, بے شک متقی لوگ, یعنی جھٹلانے والے,
فی جنات باغات میں نعیم اور نعمتوں میں, جنت میں ہوں گے اور نعمتوں میں ہوں گے. کیوں؟ تقوی کے ساتھ دنیا گزارتے رہے, تقوی کا اشارہ. فاکہین بما آتاہم ربہم, فاکہین فاکہت کے معنی میوہ, اور فاکہین میوے کی حالت, یعنی میوے کھاتے ہوئے ہوں گے. بما آتاہم ربہم, جو ان کو ان کے رب نے دیا ہے, جو ان کے رب نے دیے ہیں ان تمام سے میوے کھاتے ہوئے ہوں گے. ووقاہم ربہم عذاب الجحیم, اور جہنم کے عذاب سے ان کو ان کے رب نے بچا لیا ہے. اب ان پر کوئی تلقی نہیں, اور ان سے کہا جائے گا کلو وشربو, کھاؤ اور پیو, ہنیان, ہنیان کے معنی خوشگواری کے ساتھ, رستہ بستہ یعنی بڑے عیش کے ساتھ کھاؤ, ہنیان کے معنی ذائقے کے ساتھ کھاؤ, مزے لے کر کھاؤ. بما کنتم تعملون, بدلا ان کاموں کا جو تم کرتے تھے. تم دنیا میں سلا چاہنے والوں, دنیا میں سلا نہیں ملتا, دنیا تو عمل کی جگہ ہے, عمل وہاں کرو جزا یہاں ملتی ہے. بقیہ تمہاری نیکیاں اور ان کا جو سلا آخرت میں ملتا ہے, یہ حقیقت میں عمل کی توفیق بھی اللہ کا فضل ہے, اور ان کا بدلا ملنا بھی اللہ کا فضل ہے. بظاہر تمہارے عمل کا سلا نظر آتا ہے. اب وہ کیسے بیٹھیں گے, کس طرح رہیں گے, ان کے کچھ اوصاف بتائیں گے. متقین علی سرور مصفوفہ, متقین تکیہ لگائے, علی سرور سریر کی جمع ہے چارپائیوں پر, مشرفوں پر. مصفوفہ بچھے ہوئے, سب لگے ہوئے. مصفوف مفعول کے وزن پر ہے, سب در سب بچھے ہوئے ہوں گے. جتنی مسحریاں ہیں, جتنے تختے ہیں, سب پر بچھے ہوئے ہوں گے, گدے بچھے ہوں گے, قطار پر قطار. تو مصفوف کے معنی سب در سب لگی ہوئی مسحریوں پر ٹیکا لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے. وزوجناہم بحورٍ عین, اور ہم نے ان کا نکاح کر دیا ہے بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں سے. حور کے معنی آتے ہیں وہ عورتیں جو اللہ نے جنت میں تیار کی ہیں, اور عین کے معنی بڑی آنکھوں والی. حور کا ترجمہ مختلف انداز سے کیا گیا ہے, اور اللہ نے وہاں کی جو حوریں بتائی ہیں ان کو یہاں انسان سمجھ لے سکتا. صرف سمجھانے کے لیے کچھ تشبیہیں دی گئی ہیں, کیونکہ بڑی آنکھیں سمجھانے کے لیے, حور ہیں یعنی خوبصورت, یہ سمجھانے کے لیے. ورنہ وہاں کی حوروں کا حال جو حقیقت میں حدیثوں میں آتا ہے انسان سوچ نہیں سکتا ہے. اگر ان کی طرف انسان یقین کے ساتھ دیکھے تو دنیا کی ہر نعمت ابھی سے چھوڑ دے گا, اس کی تلاش میں, اس کی طلب میں. جنت اور جہنم ہماری کیسی ہے, اس میں ساری آنکھیں جمع کر دیا میں نے کہ حوریں کیسی ہوں گی. ان کا جسم, ان کا تھوک, ان کی چمک, ان کی اوڑھنی, ان کا تکیا, ان کا جسم, ان کی ہڈیوں کے کودے, ان تمام پر ہم نے آیتیں پیش کی, حدیثیں پیش کی. تو آپ وہاں سوچ سکتے ہیں یہ عورتیں اللہ تعالیٰ نے بنائی, اور ان سے اللہ نے نکاح کرنے کا وعدہ کر لیا ہے. وزوجناہم بحورٍ عین, بڑی بڑی آنکھوں والی عورتوں سے ہم ان کا نکاح کر دیں گے. دنیا کی عورت ان کے ساتھ رہے گی, یہ ان تمام کی ملکہ ہو کر رہے گی, جنت کی حوروں کی ملکہ ہوگی. جن عورتوں کے شوہر مومن نہیں تھے, دیندار نہیں تھے, وہ ان کے نکاح میں نہیں آئیں گے, لیکن جن کے مرد عورت جوڑا جوڑا مومن تھا, وہ سب کے سب وہاں ایمان کی حالت میں ہونے کی وجہ سے وہاں بھی جوڑے کے ساتھ رہیں گے. قرآن نے کہا ہے ہم ازواجہم فی ظلالٍ علی الارائک متکئون, وہ اور ان کی بیویاں مسائلوں پر سایوں میں آرام کریں گے. تو دنیا میں اگر صاحب ایمان ہیں, ایمان پر خاتمہ ہوا ہے, تو دونوں ساتھ رہیں گے. لیکن اگر وہ صاحب ایمان نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے وہاں انتظام فرمائیں گے. ایسے شوہروں کا ان کے واسطے انتظام ہے جو وہ چاہیں گے. وفیہا ما تشتہیہ الانفس, اس آیت کے تحت وضاحت آ چکی ہے. والذین آمنوا واتبعتہم ذریتہم بإیمان, اس آیت میں ایک اللہ کا وعدہ بہت اہم ہے, ایمان والوں کے لیے بڑی خوشخبری ہے. اگر دنیا میں کوئی صاحب ایمان ہے اور ان کی اولاد بھی صاحب ایمان ہے, لیکن صالحیت میں کم ہے, اعمال صالحہ میں کچھ کمی ہے, اس درجے کو نہیں پہنچ سکتی جس درجے کو اس کا باپ پہنچا ہے, تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہم ان کے اعمال میں کمی نہیں کریں گے, ان کو اکٹھا رکھنے کے لیے ان کے درجات کو اپنے پاس سے بڑھا دیں گے. دو شکلیں ہیں, ایک شکل تو یہ ہے کہ باپ کا مرتبہ اونچا ہے, بیٹے کا مرتبہ کمتر ہے, لیکن شرط ہے کہ دونوں ایمان میں مشترک ہوں. یہ شرط قائم رکھنا ہے, ایمان میں دونوں مشترک ہیں. بقیہ اعمال میں کمی ذاتی کی بنا پر ان کے درجات کم اور زیادہ, تو ایک شکل تو یہ ہے کہ باپ کے درجے کو گھٹا دیں اور نیچے لے آئیں بیٹے کے درجے پر. لیکن گھٹا کر دینا یہ اللہ کو پسند نہیں ہے, تو اللہ نے کیا کیا, ان کے اعمال کم ہیں ان کو اوپر لے لیا اور ان کو ساتھ کر دیا. اس آیت کے بعد الفاظ دیکھیے, والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم, اور وہ لوگ جو ایمان والے ہیں اور اتباع کیا ہے ان کی, ان کی اولاد نے ایمان کے ساتھ, ألحقنا بهم, تو ہم ان کو شامل کر دیں گے, ان کے ساتھ جوڑ دیں گے, پہنچا دیا ہم نے ان تک ان کی اولاد کو. ألحقنا بهم ذريتهم, ذریت اولاد, ان کی اولاد کو ان تک جوڑ دیا. وما ألتناهم من عملهم من شيء, یہ ہے جملہ, وما ألتناهم بمعنى وما نقصناهم, ہم نے کمی نہیں کیا ان کے اعمال میں سے کچھ بھی. اکٹھا کرنے کے خاطر عمل میں کمی کرنے کے بجائے ہم نے کمی کا پہلے سے وعدہ کر لیا تھا کہ ہم کمی نہیں کریں گے, اور گھٹایا نہیں ہم نے ان میں سے ان کا ذرہ بھی, جو مقام تھا. تو عمل میں کمی نہ کرنے کے باوجود جوڑنا, اس کی دو شکل ہے, دونوں کے اعمال برابر ہوں یا پھر رب کریم اپنے کرم سے ان کے اعمال کو بڑھا کر پیش کر. اس آیت میں ایک ٹکڑا اور بہت اہم ہے, کل امرئ بما کسب رہین, یہ اور بھی آیت میں آیا ہے. کیا مطلب؟ رہن سے رہین بنا, اردو میں رہن کس کو بولتے ہیں؟ 5,000 کی ضرورت پیش آئی, ایک تولہ سونا رکھ دیا, سونا تو 15,000 کا ہے, مگر ضرورت پیدا نہیں کوئی دیا تو سونا رکھ دیا, پیدا نے کیا کہ کیا رہن ہے. رہین کے معنی رکھا ہوا کون؟ فرمایا کل امرئ, ہر آدمی, کل ہر ابراہیم آدمی, بما کسبا, جو اس نے کمایا ہے اس کرتوت کے عوض میں, رہین رکھا ہوا ہے رحم پر, اپنی کمائی سے اپنے آپ کو جہنم سے چھڑانا ہے, اپنے نیک اعمال اور اپنے ایمان کی وجہ سے ہر شخص کو اپنے اپنے آپ کو جہنم سے بچانا اور چھڑانا ہے. تو آدمی رہن رکھا ہوا ہے, اپنی کمائی میں پھنسا ہوا ہے. جو انسان اپنے اعمال کی وجہ سے چھڑانے کی فکر کرتا ہے وہ چھٹ جائے گا, مجھے سب کے سب وہاں پڑے رہیں گے, انسان رہن رکھا ہوا ہے. دوسری جو آیتیں ہیں کہ اللہ نے خرید لیا ہے, اللہ نے خرید لیا ہے ایمان والوں کو, ان کی مال, ان کی جان سب خرید لیا جنت کے بدلے. کیا مطلب ہے اس کا؟ صحیح مطلب ہے کہ تمہارا مال اور تمہاری جان اللہ نے لے لیا ہے, تمہیں جنت دینے کا وعدہ کیا ہے, لیکن اگر تم نے اس جان اور مال کو غلط استعمال کیا تو تم اپنے اعمال بد کی بنا پر رحم رکھے ہوئے ہو, چھڑا کر لاؤ جنت میں چلے جاؤ. تو ہر انسان رحم رکھا ہوا ہے. کل امرئ بما کسب رہین, ہر آدمی اپنے کمائی میں پھنسا ہے, یعنی رحم رکھا ہوا ہے.
وامددناهم بفاكهة اور ہم نے ان کو خوب بڑھایا خوب لگاتار دیا امددناهم مدد کیا ہم نے ان کی خوب دیا ہم نے ان کو بفاكهة میوے ولحم اور گوشت مما یشتہون اس چیز کو خوب کی چاہتا ہے جس کو وہ چاہا کرتے تھے اللہ نے خوب عطا فرمایا لگاتار ہم نے دیا ہے ان کو میوے اور گوشت جس کو جی چاہا کرتا ہے یہ سب اللہ تعالیٰ جنت میں انتظام کر چکے ہمیشہ کے لیے باہم جام چھیننے کا تذکرہ فرمایا اتنازعون بینہم اتنازعون فیہا کاسن چھینیں گے جھپٹیں گے جس طرح سے دوستوں میں چھینا جھپٹی کا ماحول ہوتا ہے آپس میں محبت کے اظہار میں لیتے اور دیتے ہیں چھینتے اور جھپٹتے ہیں ایسے یہاں جنتی باہم جھپٹیں گے کمی کی وجہ سے نہیں بلکہ محبت کے اظہار کی وجہ سے اتنازعون فیہا جھپٹتے ہیں وہاں کاسن پیالا کاسن کے معنی ایسا پیالا جو بالکل بھرا ہوا خالی پیالے کو عام طور سے کاسن نہیں کہتے پیالا لا لغو فیہا نہ اس کے پینے میں لغو باتیں نکلتی ہیں ولا کاثیم اور نہ اس کے پینے میں گناہ ہوتا ہے دنیا میں پیئیں گے تو منہ سے بک بک کی آواز نکلتی اور گناہ بھی اوپر سے ہوتا ہے لیکن وہاں جب پیارا پیئیں گے ایسا پیارا جس کے پینے سے انسان کو سرور ہو اور ہمیشہ کی آواز پیاس بجھ جائے دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ شیریں اور برف سے زیادہ ٹھنڈا یہ واضح کیا ہے اللہ نے اتنا زیادہ عمدہ مشروب ان کو پیا جائے اور دوسری آیتوں میں ہے خطاب ہو مسک مسک کی اس پر مہر لگی ہوئی ہے یعنی اس کے اندر سے کوئی چیز نہ نکال سکتے نہ اس میں ڈال سکتے سل میں مہر ملی یہ اللہ نے ان کے واسطے انتظام کیا لا لغو فیہا ولا تاثیم نہ اس کے پینے میں کوئی گناہ ہوگا نہ بک بک کی آواز آئے گی یہ آپ کو کون پیش کریں گے کون لائیں گے دینے کے لیے عام طور سے دینے والے اور سپلائی کرنے والے مہیا کرنے والے اگر بکڑ ہیں تو انسان کو تکلیف ہوتی ہے اور اس طریقے سے اگر پیش کرنے والے ہیں تو بڑا ضرور ہوتا ہے فرمایا کہ جتنے بھی لوگ آپ کو لے کر چلنے والے ہیں وہ کون ہوں گے وہ تو فارم غلمان الحم کا مخنون اور طواف کریں گے ان پر غلمان غلمان کہتے ہیں ایسے بچے جن کے داڑھی اور موچھ پر ابھی بال اور پر نہ ہے بے بالوں پر بغیر ایسے بچوں کو غلمان کہتے ہیں غلمان الحم پھرتے ہیں ان کے پاس چھوکرے ان کے کان نہ ہوں تشبیہ دیا اللہ نے گویا کہ وہ بچے نہیں ہیں پھر کیا ہیں لوگ لوگ موتی اور مکنون بھی کہا چھپے ہوئے موتی مکنون کے معنی چھپے ہوئے غلاف کے اندر سے موتی نکلتا ہے تو اس پر درد و غبار نہیں ہوتی ہے اس کی شائنی بہت زیادہ چمکدار ہوتا ہے تو خالی موتی نہیں کہا فرمایا ایسے لولو ہیں ایسے موتی ہیں جو غلاف کے اندر سے ابھی نکال کے باہر رکھے گئے ہیں ایسے چمکدار ہوں گے غلمان جو ان کے سامنے لے کے پھریں گے آپ کھولے ویطوف علیہم غلمان لہم کانہم لؤلؤ مکنون اقبل بعضهم على بعض اور متوجہ ہوں گے ان میں سے بعض بعض پر آپس میں باتیں کرتے ہوئے کیا کریں گے متوجہ ہو کر یتساءلون سوال کریں گے آپس میں پوچھتے ہیں کیا پوچھتے ہیں تم کیسے آئے تمہارے نام اعمال میں کیا پسند آیا تمہارا کون سا عمل اچھا لگ گیا تمہاری سناؤ کہانی تمہارے ساتھ کے اعمال پیش آئے ہاں باہم سوال کریں گے پوچھتے رہیں گے اور ان تمام کا جو قدر مشترک جواب ہوگا وہ ایک چیز ہے جس کو اللہ نے کئی مقام پر پیش کیا سورہ انشقاق میں بھی آیا کیا ہے سورہ انشقاق میں جو لوگ اپنے گھروں میں اتنا مست ہو گئے کہ خدا کو بھول گئے وہ جہنم میں چلے گئے اور جو اپنے گھروں میں رہ کر بھی خوشی کے موقع پر بھی اپنے مالک کو یاد کرتے رہے کبھی بھی مالک ان کو فراموش نہیں کیا وہ آج عائش میں بتوئی چیز جو عائش میں خدا کو بھول گئے تو اللہ نے ان کو بلا دیا اور جو عائش میں اور غم میں ہمیشہ اللہ کو یاد کرتے رہے کبھی بھی ان کے مالک ان کو فراموش نہیں کیا آج کے الفاظ دیکھو قالو وہ بولنے لگے انا کنا قبل فی اهلنا مشفقین بے شک ہم تھے اس سے پہلے اپنے اہل عیال میں ڈرتے ہوئے مشفقین ڈرنے والے تھے ہم کیا ہوگا کیسے ہوگا قبر کے مرحلے کیسے ہوں گے ان کے نبی کے سوالوں کا جواب کیسے ہوگا مطلب کی بھیڑ میں کیسے ہوگا وہاں قبروں کے بغیر کیسے ہوں گے پسینوں میں غرق ہوں گے سارے احوال سے متفکر تھے ہمیشہ اللہ کے عذاب سے ڈرتے تھے اور دعائیں کرتے تھے ہم تو ڈرا کرتے تھے قالوا انا كنا قبل في اهلنا مشفقين یہ آیت بار بار سوچنے کی ہے ہم تھے اس سے پہلے اپنے گھر والوں میں ڈرتے ہوئے ڈرتے رہتے تھے اس آیت کو ترجمے کے ساتھ بتانا چاہیے تاکہ گھر والے بھی اللہ سے ڈریں اور گھر میں اللہ سے ڈرنے کا ماحول پیدا ہو جب سب لوگ گھر والے ڈریں گے اللہ سے تو پھر اللہ کا وعدہ پورا ہوگا اللہ نے کیا کیا فمن اللہ علینا ووقانا عذاب السموم پھر اللہ نے ہم پر احسان کیا اس ڈرنے کے نتیجے میں ہمارے خوف کی وجہ سے اللہ نے ہم پر احسان کیا اور ہم کو لو کے عذاب سے بچا لیا سموم کے معنی باد سموم اردو میں استعمال ہے جب گرم گرم لو چلتی ہے اس کو باد سموم کہتے ہیں تو یہاں سموم سے مراد جہنم کی ہولناک تیز گرم ہوائیں یہ مراد دیا ہے عذاب سموم لو کے عذاب باد سموم کے جھونکوں سے ہم کو اللہ نے بچا لیا ہم پر اللہ نے احسان فرمایا انا کنا من قبل ندعو اس سے پہلے ہم اللہ کو پکارا کرتے تھے انا کنا بے شک ہم تھے من قبل اس سے پہلے ندعو اس کو پکارا کرتے تھے کس طرح پکارا کرتے تھے اور کیا اس کی صفات ہیں انہ هو البر الرحیم بے شک وہی ہے نیک سلوک والا اور مہربان الرحیم رحمت کرنے والا اور البرو یہ بھی اللہ کا نام ہے جو اچھا سلوک کرے اصل میں البرو نیکی اور البرو نیک سلوک کرنے والا جو انسان نیک ہوتا ہے اس کو بر کہتے ہیں اسی کی جمع ابرار آتی ہے نیک لوگ جس کا ذکر اللہ نے کیا ہے ان الابرار لفی نعیم نیک لوگ نعمتوں میں ہوں گے تو برو نیکی والا اور البرو یہ اللہ کا نام ہے نیکی نیکوں کے ساتھ نیک سلوک کرنے والا اللہ کے صفات میں سے اللہ کے ساتھ البرو ہے اور الرحیم ہے وہ بندوں کے ساتھ نیک سلوک کرنے والا ہے مہربان ہے ہم دنیا میں اسی صفت سے اللہ سے دعا کرتے رہے اسی بنیاد پر اللہ نے ہم پر احسان فرمایا اور گرم گرم لو کے جھونکوں سے ہم کو بچایا اور ہم دنیا میں ہمیشہ رہ کر کے اللہ سے ڈرا کرتے تھے یہ ڈرنا ہمارے کام میں آ گیا اب یہاں سے خطاب ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفال قریش کو پورے حوال بتائے گئے اور نیکیوں کے واسطے انعامات بتائے گئے اب یہ کہہ کر خطاب ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کافروں کی باتوں میں مت آئیے آپ پر جو اللہ کے انعامات ہیں ان کا چرچا کیجیے ان کا تذکرہ کیجیے فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون فذکر کا مخاطب اللہ کے نبی ہیں صیغہ واحد وفال قریش نے آپ کو کسی موقع پر کاہن کہا ہے کسی موقع پر مجنون کہا ہے کبھی شاعر بھی کہا ہے مختلف آیتوں میں اور یہ سب ان کے زبان سے سختی کے الفاظ کبھی شاعر کبھی کاہن کبھی مجنون کیوں نکلے ہیں اس لیے کہ آپ قرآن پیش کر رہے ہیں اور وہ قرآن ان کی مرضی کے خلاف نظر آتا ہے تو جب کسی آدمی کے مزاج کے خلاف کوئی بات آتی ہے تو وہ حقیقت کا انکار کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ ایسی کوئی ترکیب کریں کہ وہ اصل چیز بند ہو جائے ان قرآن کریم کا تذکرہ بند ہو جائے اس آیت میں اللہ نے اس کے
ذریعے سے پیغام کو روکنے کے بجائے یوں کہا فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون. آپ نصیحت کرتے جائیے فذکر, اس کو آپ روکیے مت. اور فذکر پر پیچھے گفتگو آ چکی ہے, قرآن کریم میں سورہ قاف پارہ 26 کی آیت کے آخر میں ہے فذکر بالقرآن من یخاف وعید. تو یہاں فذکر کا مفہوم نہیں ہے کہ نصیحت کس سے کرو, کیونکہ وہ پیچھے آ چکا سورہ قاف میں. فذکر بالقرآن, قرآن سے نصیحت کرتے رہو. اور اسے پہلے بھی آ چکا ہے فإن الذکریٰ تنفع المؤمنین, نصیحت نفع دیتی ہے ایمان والوں کو. تو نصیحت کرتے رہو, قرآن سے کرو, اس کا نفع برابر جاری رہے گا. تینوں باتیں پیچھے آ چکی ہیں, یاد ہے یہاں مفہوم نہیں. فذکر, تذکرہ کرتے جاؤ, چرچا کرتے جاؤ, اللہ کا کلام پہنچاتے جاؤ. اب رہا آپ کو جو کچھ نوازا گیا ہے, فما انت, تو آپ نہیں ہیں, بنعمت ربک بریکٹ میں اپنے رب کی نعمت سے. آپ پر جو اللہ کی بہت ساری نعمتیں ہیں ان میں سے ایک نعمت یہ بھی ہے کہ آپ اپنے رب کی نعمت سے نہیں ہیں. کیا نہیں ہے؟ بکاہن, کاہن نہیں ہے. ولا مجنون, اور مجنون نہیں. یہ کفار قریش اس لیے آپ کو مجنون کہتے ہیں اور کاہن کہتے ہیں کہ آپ اس غم میں اس ذکر الہی کو چھوڑ بیٹھے. اس لیے آپ اپنے رب کے فضل و کرم سے نہ مجنون ہیں نہ کاہن ہیں, آپ اس تذکرے کو مت چھوڑیے, آپ کرتے جائیے. اب آپ سوچیے کہ قرآن کریم کا تذکرہ نبی کی زبان سے کتنا اللہ کو پسند ہے کہ یہ سارے الزامات کے باوجود حکم یہ ہے کہ آپ ان کی پرواہ مت کیجیے, اپنا کام کیجیے. تو فذکر بالقرآن, فذکر فإن الذکریٰ تنفع المؤمنین, یہ دو باتیں یاد نہیں. تو نصیحت قرآن سے اگر ہے اور خالص اللہ کے لیے ہے تو نصیحت کا نفع دینا یقینی ہے. دوسرا ان کا الزام تھا آپ کو شاعر کہتے تھے. ام یقولون شاعر, شاعر کے معنی آتے ہیں شعر کہنے والا. اب اس کی اقسام بہت ہیں, اس کی صفات بہت ہیں, شعر کی بہت سی قسمیں ہیں. شاعر کہتے ہیں کلام موضوع ارادے کے ساتھ کہنا, ارادے کے بغیر نکل گیا بے اختیاری تو وہ شاعر نہیں ہے, سوچے بغیر نکل گیا تو وہ شاعر نہیں ہے. شعور کے ساتھ سوچ کر ارادے کے ساتھ کوئی بات کہنا موضوع کلام, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ نے شاعر ہونا پسند نہیں کیا, اور آپ کے لیے کلام الہی آپ کی زبان سے نکلنا پسند کیا. یوں فرمایا وما علمناہ الشعر وما ینبغی لہ, ہم نے آپ کو شعر شاعری نہیں سکھایا اور نہ یہ آپ کے لیے مناسب ہے. کیونکہ نبی اگر شاعر ہوں اور شاعری کریں تو یہ کلام الہی اور آپ کا شعر و سخن دونوں مل کر خلد مد اور گڑمڑ ہو جائے گا. اب قرآن اور حدیث گڑمڑ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ اللہ کے نبی نے قرآن کو الگ کر دیا ہے اور حدیث کو الگ کیا ہے. بلکہ اس زمانے میں لکھنے سے منع کیا تھا جب قرآن نازل ہو رہا تھا شروع شروع میں, چنانچہ آج قرآن وہی حدیث پیش کرتے ہیں حضور نے منع کیا ہے. وہ اس زمانے کی ہے جب قرآن نزل ہو رہا تھا اور گڑمڑ کا اندیشہ تھا. اس کے بعد آپ نے لکھنے کا حکم دیا. ابو ہریرہ یاد کرتے, ابن عمر لکھتے تھے نبی کی موجودگی میں, تو اس واسطے شاعر آپ نہیں تھے, نہ مناسب تھا آپ کے لیے. لیکن پھر بھی لوگ شاعر کہتے تھے, یا یہ کلام شاعر ہونے کے حیثیت سے آپ پیش کر رہے ہیں. ام یقولون شاعر, یا وہ کہتے ہیں یہ شاعر. نتربص بہ ریب المنون, ہم انتظار کرتے ہیں ان کے ساتھ گردشی زمانہ کا. ریب المنون ایک محاورہ ہے, نتربص ہم انتظار کرتے ہیں یعنی کفار قریش, یہ شاعر ہیں ہم ان کے ساتھ انتظار کرتے ہیں. کس بات کا؟ ریب المنون, گردشی زمانہ کا یعنی موت کا انتظار کرتے ہیں. ویسے موت آئی بہت سے شعرا چلے گئے, یہ بھی چلے جائیں گے اور قصہ ختم. یہ ان کا خیال تھا. دنیا میں بہت سے شاعر آئے, شاعری کیا اور چلے گئے, قصہ ختم ہو گیا, یہ بھی چلے جائیں گے, قصہ ختم ہو جائے گا. یہ ہے ریب المنون. اللہ نے یہ جواب نہیں دیا کہ ٹھیک ہے تم انتظار کرو اور ہم بھی انتظار کرتے ہیں, دیکھو تم مرتے ہو کہ ہم مرتے ہیں. یہ نہیں جواب. کیوں؟ کیونکہ اللہ نے خود کہا ہے کل شعین ہارکن اللہ وجہ, کائنات میں ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے سوائے اللہ کی ذات کے. دنیا میں کوئی رسول, کوئی نبی, کوئی ولی, کوئی بھی دنیا میں رہنے والا نہیں ہے, بقا صرف اللہ کی ذات کو. اب وہ حیات برزخ کی الگ مسئلہ ہے, لیکن دنیا میں زمین کے اوپر جو بھی پیدا ہوا ہے اس کے لیے اللہ نے ایک قانون بنا دیا, کل نفس ذائقۃ الموت. اس لیے نہیں کہا کہ ہم نہیں مریں گے اور تم مرو گے, بلکہ کیا کہا؟ دیکھیں قل تربصوا, آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے تم انتظار کرو. فإنی معکم, بے شک میں بھی تمہارے ساتھ ہوں. من المتربصین, انتظار کرنے والوں میں سے, یعنی مستقبل تم میرا دیکھو, میں تمہارا مستقبل دیکھوں. تمہاری اس گمراہی کی وجہ سے تمہارا انجام کیسا ہوگا اور اس قرآن کریم کے پہنچانے سے میرا انجام کیسا ہوگا تم دیکھ لینا. تم بھی انتظار کرو اور میں بھی انتظار کرتا ہوں. تم میری فلاح کا انتظار کرو اور میں تمہاری بربادی کا انتظار کر رہا ہوں. یہ اشارہ شاید میں, یہ نہیں کہا کہ ٹھیک ہے تم انتظار کرو میں بھی انتظار کرتا ہوں, دیکھتے ہیں کون مرتا ہے کون نہیں مرتا. مرنا تو ہے کوئی, اس کائنات سے مرنا کوئی عیب نہیں. کیوں؟ مرنا کوئی عیب ہے؟ سب سے بڑی کوتاہی ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ لوگ مرنے کو عیب سمجھتے ہیں. ایک منزل کو طے کرنا یہ مرنا ہے. اب تک کئی منزلیں طے کر چکے, آدم کے پشت میں تھے وہاں سے منتقل ہوئے, وہ عیب تھا نہیں تھا. آبا و اجداد کی سل میں تھے منتقل ہوئے, عیب تھا نہیں تھا. ماؤں کے رحم میں تھے منتقل ہوئے, عیب تھا نہیں تھا. ماں کے پیٹ میں 9 مہینہ تھے وہاں سے منتقل ہوئے, عیب تھا. لوگ ناچے خوشیاں منائے لڈو بانٹے تو عیب کیسے ہوا؟ تو جیسے اس جگہ اب تک آپ منتقل ہوتے آئے ہیں, یہ بھی ایک منزل ہے. اس کے بعد کی منزل کا نام خبر کی منزل ہے, تو وہاں منتقل ہونا عیب کیسے ہوا؟ حدیث میں آتا ہے مرنا عیب نہیں ہے بلکہ مومن کا تحفہ ہے. ہاں, موت تو مومن کا تحفہ ہے. جب موت آتی ہے تو جیسے کسی کو تحفے میں خوشی ہوتی ہے, گفٹ آیا, ایسے مومن کو خوشی ہوتی ہے کہ فرشتہ خوشخبری لے کے آیا, جلد بلانے کے واسطے بلانا پیغام آیا. چلو, اب تک تو کوڑے میں تھا, بے چینی میں تھا, طنز میں تھا, مصیبتوں میں تھا, اب راتوں کے دروازے کھلنے کو بلانے والا آیا ہے, تو غم کا وقت کہاں سے آیا؟ یہ شک ہے کہ جو پیچھے رہنے والے ہیں دوست احباب ہیں ان کو غم ہوتا ہے کہ فراق جدائیگی کا غم جھیلنا ہے, لیکن اگر حقیقت دیکھا جائے اس کے انجام پر تو خوشی کا موقع ہے. جان چاہتا سناؤں, حضور نے اپنے مرد الوفات میں فاطمہ کو قریب بلا کر کان میں کہا, رونے لگی, پھر کان میں بلا کر کہا تو ہنسنے لگی. راز پوچھا تو کہا بتاؤں گی نہیں, اگر راز بتانا ہوتا تو نبی کان میں کیوں بولتے؟ کان میں بولنے کا مطلب راز, میں چھپاؤں گی اس کو. لیکن جب حضور کی وفات ہو گئی تو عائشہ نے کہا اب تو بتا دے, فرمانے لگی جب حضور نے پہلے کہا تو یہ کہا میں دنیا جانے والا ہوں, تو رونے لگی میں کہ فراق ہے ابا سے. پھر بلا کر کان میں کہا دیکھ رونے کی ضرورت نہیں ہے, مجھ سے سب سے پہلے تو ہی ملنے والی ہے, میرے پاس تیرا نمبر ہے, تو مجھے خوشی ہو گئی کہ جلدی ملاقات ہوگی. تو فاطمہ کو ہنسی آئی اپنی موت پر, کیوں؟ ابا وہاں رہیں گے, وہاں جا کے ملاقات ہوگی. بخاری میں روایت موجود ہے. تو حقیقت یہ ہے اگر مومن ایمان پر قائم ہے تو یہاں جتنا فراق ہے دوستوں کے چھٹنے کا, وہاں خوشیاں منانے کا بھی موقع ہے کہ وہاں نانا ہوں گے, وہاں دادا ہوں گے, وہاں پر دادا ہوں گے, تو ہاتھوں ہاتھ دیں گے. اور وہ نہ بھی ہوں لیکن فرشتے جو آئے ہیں استقبال میں وہ کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں, نانا اولیاء حکم فی الحیات دنیا و فی الآخرہ, یہ تو خوشی کا موقع ہے.
لہٰذا جن کے نام اعمال میں ایمان اور عمل صالح ہے ان کے واسطے مرنا کوئی عیب نہیں ہے. ہم نے غلط تصور قائم کیا کہ مرنا عیب ہے. ارے پاس مر گئے, مر گئے تو کیا ہوا؟ منتقل تو ہوئے. مرنا, مر رہے مرور, مرور کے معنی گزر جانا, منتقل ہونا, شفٹ ہو جانا, اس گھر کو چھوڑ کے نئے گھر میں جانا. ایک منزل طے کر لیا انہوں نے, تو منزلوں کو طے کرنا عیب نہیں ہے. ابھی تو بہت منزلیں باقی ہیں, مسافر ہیں ہم. اس آیت میں یہ اشارہ ہے, قل تربصوا, کہو کہ تم انتظار کرو, فإنی معکم من المتربصین, میں تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں. اب یہاں سے کسی کے مرنے کی خوشی منانا, جبکہ مرنے والا مرے گا تمہیں کچھ ملے گا نہیں. ایسی خوشی منانا کہ اسے کچھ ہاتھ میں نہ آئے, مرنے والا مر رہا ہے اور آپ خوش بنا رہے ہیں, جبکہ آپ کچھ ملنے والا نہیں. تو یہ اصل مندر ہے, بے وقوفی ہے. اس وقت آ کے سوال کیا ہے.